الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. محترم سامعین کرام، اللہ رب العزت کا بڑا احسان کرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے ذکر کے لیے اپنے گھر میں جمع فرمایا. یہ اللہ کا بہت ہی عظیم اور احسان ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. لیکن ہم تو صرف نعمت اس کو سمجھتے ہیں کہ کسی کے پاس مال ہو، اولاد ہو، سونے چاندی کے ڈھیر ہو، ہم صرف اسی کو نعمت سمجھتے ہیں. حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سی نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر بہت سارے احسانات کیے ہیں. اگر انسان خود اپنے وجود میں دیکھے تو اللہ نے اس اپنے خود انسان کے اپنے اس وجود میں، اس جسم کے اندر بہت سی نعمتیں رکھی ہیں اور بہت ہی قیمتی نعمتیں رکھی ہیں. یہ ہماری آنکھیں، یہ ہمارے کان، یہ ہمارے ہاتھ، یہ ہمارے پیر، یہ ہمارا دل اور یہ ہمارا دماغ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ہی بڑی نعمت ہے. میرے دوست اور بزرگوں، ایک فقیر ایک اللہ والے کے ذریعے پر صدا لگاتا ہے کہ اللہ کے واسطے مجھے کچھ دے دو، میں فقیر ہوں، میں محتاج ہوں. تو اس اللہ والے نے کہا، اس عارف بندہ شخص نے کہا، اس عمر رسیدہ بزرگ نے کہا، کروڑ پتی ہو پھر بھی تم فقیرانہ صدا لگاتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تو اس فقیر نے کہا، میں کہاں کا لکھ پتی، میں کہاں کا کروڑ پتی ہوں، میرے پاس تو اور میری جیب میں تو چند ٹکے بھی نہیں. اس اللہ والے نے کہا، اچھا تمہارے پاس دو آنکھیں ہیں، ایک آنکھ مجھے دے دو، میں تمہیں اس کی قیمت 10,000 روپے دیتا ہوں. اس فقیر نے کہا، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ میں اپنی آنکھ دے دوں؟ اس اللہ والے نے کہا، اچھا چلو تو اپنے دونوں ہاتھ میں سے ایک ہاتھ مجھے دے دو، میں اس کی اتنی قیمت ادا کرتا ہوں. اس فقیر نے کہا، یہ بھی کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اپنے دونوں ہاتھ میں سے ایک ہاتھ آپ کو دے دوں؟ اس اللہ والے نے کہا، چلو خیر تو اپنے دونوں پیر میں سے ایک پیر مجھے دے دو. اسی طرح وہ اللہ والے اس اعضاء جوارح کو شمار کراتے رہے اور وہ فقیر نفی اور منع کرتا رہا اور منڈی ہلاتا رہا کہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ میں اپنے عضو آپ کو دے دوں. اس اللہ والے نے کہا، اتنی بڑی اتنی زیادہ نعمتیں اپنے ساتھ لیے گھومتے ہو اور اپنے کو فقیر کہتے ہو. محترم دوست اور بزرگ، ہم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر کتنے احسانات کیے ہوئے ہیں. ہم تو صرف کامیاب اس شخص کو سمجھتے ہیں جس کے پاس سونے چاندی کے ڈھیر ہو. ہم نے کامیابی اور ناکامی کا معیار خود بنا رکھا ہے. ایک معیار اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے اور ایک معیار انسانوں کا ہے. انسان کامیاب اس شخص کو سمجھتا ہے جس کے پاس مال و دولت ہو، جس کے پاس فیکٹریوں فیکٹریاں ہوں اور وہ بڑی بڑی دکانوں کا مالک ہوں،
اور اس کے پاس اونچی اونچی عمارتیں ہوں اور سفر کے لیے تیز رفتار سواریاں ہوں اور گاڑیاں ہوں, تو انسان اس کو جس کو انسان عوام الناس جس کو سلام کرتے ہوں اور جس کا علاقے میں دبدبا ہوں تو انسان کہتا ہے کہ یہ شخص کامیاب ہے, اور اس کے برعکس اس کے برخلاف کوئی شخص غریب ہو اس کے پاس سر چھپانے کے لیے چھوٹی سی جھونپڑی ہو, اس کے پاس سونے چاندی کی ڈھیر نہ ہو, اس کے جیب میں پیسے نہ ہو اور اس کے پاس اور اس کو کوئی احترام سلام بھی نہ کرتا ہو, تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ انسان بڑا خسارے میں ہے, نقصان میں ہے. یہ ہمارا آپ کا معیار ہے انسان کو جانچنے کا اور تولنے کا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو مال و جائیداد سے نہیں تولتے, یہ تو اللہ کی دین ہے, جس کو چاہے زیادہ دے دے, جس کو چاہے کم ادا کر دے. مدرا مسئلہ جس کو اللہ کہتے ہیں کہ یہ شخص کامیاب ہے, یہ کامیاب ہے تو وہ کامیاب ہے, جس کو اللہ منع کر دے کہ ناکام ہے تو وہ ناکام ہے. ساری دنیا کے عقلا وزرا اور بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہونے والے شخص بھی یہ کہہ دے کہ یہ شخص کامیاب ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہہ دے کہ یہ ناکام ہے تو وہ ناکام ہے, اور بڑے بڑے عقلا وزرا یہ کہہ دے کہ یہ ناکام ہے, ایک اللہ یہ کہہ دے کہ یہ کامیاب ہے تو یہ کامیاب ہے. محترم حضرات, میں نے آپ کے سامنے کلام اللہ پاک کی ایک سورت تلاوت فرمائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں زمانے کی قسم کھاتے ہیں, تو وہ زمانے کی قسم, ذرا سوچئے قسم کھانے والی ذات کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھا کر کہتے ہیں والعصر. ذرا سوچئے کوئی ہمارے اندر ہم میں سے کوئی بزرگ شخص ہو, ہم میں کوئی بڑا اعتماد شخص ہو, اس کی ہم اپنے درمیان عزت کرتے ہو, اگر وہ شخص کسی کے بارے میں گواہی دے دے, کسی کے بارے میں قسم کھانے, ہم اس کی قسم کے اعتبار کرتے ہیں, اس کی گواہی کو قبول کرتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھاتے ہیں. والعصر, زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, کہ یقیناً انسان گھاٹے میں ہے, یقیناً انسان خسارے میں ہے. یہ کون کہتا ہے؟ وہ رب کائنات کہتا ہے, اس نے انسانوں کو وجود بخشا, اس نے انسانوں کو پیدا کیا, اس نے انسانوں کو دنیا کے اندر بھیجا, وہ خود کہتا ہے یقیناً انسان خسارے میں ہے. کون ہو بھی سارے کے سارے انسان, چاہے فقیر ہو, چاہے امیر ہو, چاہے کوئی بھی ہو, چاہے بڑے عہدے پر فائز ہونے والا ہو, چاہے بڑے بڑے عہدے پر فائز ہونے والا نہ ہو, چاہے شہر کا رہنے والا ہو, چاہے قصبے کا رہنے والا ہو, چاہے کسی گاؤں میں رہنے والا ہو, چھوٹی کی بس چھوٹی سی بستی میں رہنے والا ہو, چاہے ہندوستان کا ہو یا بیرونی ملک کا ہو, یا امریکہ کا ہو یا افریقہ کا ہو, یا عرب ہو یا عجم ہو, تمام کے تمام انسان خاصے میں سارے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی صورت میں آگے فرماتے ہیں اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے, سارے کے سارے انسان خسارے میں ہیں, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن لوگوں کو اس سے مستثنا کر دیا, الگ کر دیا, علیحدہ کر دیا, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے, صرف ایمان لائے, ایمان لانے کے بعد بھی وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, جس نے نیک اعمال کیے. یہاں سے معلوم ہوا کامیابی کا دار و مدار ایک اعمال پر ہے. ایمان لانے کے بعد ایک اعمال ایک کامیابی کا دار و مدار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی کا دار و مدار ایک اعمال پر رکھا ہے, تقوی اور پرہیزگاری پر رکھا ہے. محترم انسان, محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی بڑے بادشاہ گزرے ہیں. مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ محمود غزنوی اپنے محل سے باہر نکلے رات کے اندھیرے کے اندر. پہلے کے بادشاہ کا یہ معمول تھا کہ رات کے اندھیرے کے اندر نکلتے تھے اپنا لباس بدل کر, اپنے وضع اقدا بدل کر, تاکہ دیکھ جائے کہ ہمارے رعایا کے اوپر کوئی ظلم و ستم تو نہیں ہو رہا ہے. چنانچہ سلطان محمود غزنوی اپنے محل سے نکلے, چند قدم آگے بڑھے تو انہوں نے دیکھا کہ پانچ شخص
ایک جگہ بیٹھ کر گفتگو کر رہے ہیں اور پانچ شخص چور تھے. محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو پہچان لیا, اپنی فراست سے انہیں جانچ لیا. جب وہ آگے بڑھے اور خراما خراما جا کر ان کے پاس ان کے پڑوس میں جا کر بیٹھ گئے تو ان چوروں نے کہا, اے اجنبی تم کون ہو؟ چونکہ وہ تو سلطان تھے, انہوں نے بڑی دانائی اور عقل مندی سے جواب دیا, میں بھی تم میں سے ایک شخص ہوں. وہ چور سمجھنے لگے کہ یہ بھی شاید چور ہی ہیں, تو انہوں نے کہا ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے, پانچ سے چھ بڑے. پھر انہوں نے مشورہ کرنا شروع کیا کہ آج کہاں چوری کی جائے. ان میں سے ایک بولا, جب سب جمع ہو گئے, جب ہم کام تقسیم کر لیتے ہیں اور ہر شخص اپنی مہارت کا اظہار کرے تاکہ اس کے مطابق اس کو کام سپرد کیا جائے. چنانچہ بیٹا بولا, میری ناک کے اندر وہ قوت ہے کہ میں سونگھ لیتا ہوں کہ خزانہ کہاں پر ہے, سونے چاندی کسی کی کہاں رکھے ہوئے ہیں. دوسرے نے کہا, میں جتنی بھی مضبوط دیوار ہوں اس میں نقب کر سکتا ہوں, لگا سکتا ہوں. تیسرے نے کہا, میں کتے کے بھونکنے سے یہ اندازہ لگا سکتا ہوں اور اس کے بھونکنے کی آواز سے معلوم کر سکتا ہوں کہ کتا کیا کہہ رہا ہے. چوتھے نے کہا, جتنی بھی بڑی مضبوط عمارت ہو میں اس کے اوپر قبل پھینک سکتا ہوں. سب نے اپنی مہارت دکھائی اور پانچویں نے کہا کہ میں اس کو اندھیرے میں دیکھ لوں, اس کو دین کے اجالے میں پہچان لیتا ہوں. اس زمانے کے اندر ہمارے طرح زیادہ لائٹ اور نہیں تھی, میں جس کو رات کے اندھیرے میں دیکھ لوں اسے دن کے اجالے میں پہچان سکتا ہوں. جہاں نے سب نے اپنی مہارت دکھا دی, آخر میں کہا کہ اجنبی شخص تم بھی اپنی مہارت دکھاؤ تاکہ اسی کے مطابق تمہیں کام سپرد کیا جائے. تو سلطان نے کہا کہ میرے پاس وہ مہارت ہے, اگر میں رنگ اس روانہ سے اشارہ کر دوں تو لوگوں کی جان بخشی جاتی ہے. انہوں نے کہا, واہ واہ تو کیا بات ہوئی, اگر ہم پانچوں چوری کر کے پکڑا بھی گئے تو تمہارے پاس وہ ہنر ہے کہ تم اگر ایک اشارہ کر دو تو ہماری جان بخشی جائے. انہوں نے کہا, ہمارے سردار تو آپ ہی ہیں. چنانچہ انہوں نے پلاننگ کی کہ آج کہاں ڈاکہ ڈالا جائے, آج کہاں سے چوری کی جائے. تو مشورے میں یہ طے ہوا کہ آج سردار خزانے کے اوپر ہی ڈاکہ ڈالا جائے, محل سے ہی چوری کی جائے. چنانچہ کہا کہ روز مرہ کی چھوٹی موٹی چوری کرنے سے بہتر ہے ایک مرتبہ ہی خزانہ ہاتھ میں آ جائے, پھر بڑی مدت تک آرام سے بیٹھ کر کھاتے رہیں گے. چنانچہ وہ سب چل پڑے, لوگوں نے اپنے اپنی مہارت کا اظہار کیا اور سرکاری خزانے تک پہنچ گئے. اس سے پہلے کتا ملا جو بھونک رہا تھا, کتے کی بھونکنے کی آواز سے آواز نہ ہو کتے کی اب بھونکنے کی آواز پہچاننے والے نے کہا, یہ کتا کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ سلطان موجود ہیں. لوگوں نے بات کو سنی انسنی کر دی اور سکھوں کی چمک تمک پر خزانے نے انہیں ایسا لالچی بنا دیا تھا وہ آگے بڑھتے رہے. علامہ جلال الدین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, انسان بھی اسی طرح دنیا کے وساطت دیکھ کر, دنیا کے انگیزے اور زینت کو دیکھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے اور وہ اسی کی طرف قدم بقدم بڑھتا رہتا ہے. دنیا اس کو دھوکے میں ڈال دیتی ہے. چنانچہ وہ چور آگے بڑھتے رہے اور کمان ڈالنے والے نے دیوار پر کمان ڈال دی اور نقب لگانے والے نے اپنے نقب کو لگا دیا. چنانچہ جب سب سب لوگ خزانے پر پہنچ گئے اور سن کر بتانے والے نے کہہ دیا کہ خزانہ وہاں موجود ہے, خزانہ چوری کر لیا گیا. سب لوگ واپس آ گئے, خزانہ تقسیم کر کے اپنے اپنے مقام پر چلے گئے. تو سلطان نے بڑی فراست سے اور عقل مندی سے ان کے گھر کا ٹھکانہ معلوم کر دیا. جب صبح ہوئی تو سلطان نے پولیس کو حکم دیا اور اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ خدا فلا مقام سے خدا فلا شخص کو پکڑ کر لے آؤ. چنانچہ لوگ گئے, پولیس بھی سے انہیں پکڑ کر لے آئے. انہیں کہا کہ میں خود ان کے اوپر گواہ ہوں, تم اس کی گردن اڑا دو, ان کو مار ڈالو, قتل کر ڈالو, میں ان پر گواہ ہوں کہ انہوں نے سرکاری سے خزانہ چوری کیا ہے. جب ڈاکر ان کو بتایا گیا کہ سلطان تم پر خود گواہ ہیں, تم نے سرکاری خزانہ چوری کیا ہے, تمہارے جان مارنے کا حکم ہے, تو وہ خواش پختہ رہ گئے. جو جیسے کہ ان کے جسم سے خون ہسو گیا ہو, ان میں سے لوگ کہنے لگے, ہمارے سلطان نے ہمیں مارنے کا حکم تو دے دیا لیکن ہمیں قدرے سلطان سے بات کرا لیجیے. ان کی آخر خواہش تھی پوری کی گئی. میں سلطان کے پاس حاضر کیے گئے, سب رو رہے تھے, معافی مانگ رہے تھے. ایک شخص
हंस रहा था। सुल्तान ने कहा, सब रो रहे हैं, सब माफी मांग रहा है, सब हाथ जोड़ रहे हैं, तुम क्यों हंस रहे हो? उसने कहा, मैं वो शख्स हूँ जिसको रात अंधेरे में देख लेता हूँ, उनके उजाले में पहचान लेता हूँ। मैंने तुम्हें रात में देखा था, तुम वही हो जिस रात में हमारे साथ अजनबी आने वाले शख्स थे, तुम वही हो या तुम सुल्तान ही हो, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। अब हम सब ने अपनी अपनी महारत का इजहार कर लिया, अब तुम्हारी बारी है, तुम फिर अपने खुसरवाना से इशारा कर दो और हमें माफ कर दो। सुल्तान ने कहा, ए बेवकूफो, ए नादानो, इसे तुम हुनर समझते हो, ये तुम्हारी बर्बादी का सबब बन गया। सिर्फ एक चीज जो आप थी से हमने जिसने मुझे पहचान लिया और आज इसी की वजह से तुम्हारे जान बख्शी की जा रही है। सुल्तान ने सबकी जान बख्श दी। अल्लामा रूह रहमतुल्लाह अलैह इस वाक्य में ये सबक देते हैं और ये फरमाते हैं कि इंसान अगर अपने हमले की आँख से अल्लाह की मारिफत हासिल कर लेगा, अल्लाह को पहचान लेगा, तो इंसान इस दुनिया के अंदर कामयाब हो जाएगा। पर जो इंसान अपनी इस आँख से अपनी आँख से अल्लाह की मारिफत को हासिल नहीं कर सकेगा और आमाल सालिहा नहीं कर पाएगा और अपनी जिंदगी को बेहतर से बेहतर नहीं बनाएगा अल्लाह की मारिफत हासिल करके, तो वो यकीनन वो शख्स नाकाम है। मोहतरम हजरात, अल्लाह तबारक व तआला ने सारे चार सरकारी गवाह रखे हैं। इंसान जब भी गुनाह करता है तो चार सरकारी गवाह उस पर चार सरकारी गवाह बनाए बगैर ही उस पर बन जाते हैं। एक सरकारी गवाह इंसान के दोनों कंधे पर बैठे हुए फरिश्ते हैं, जब किराम काजिबीन कहा जाता है, कुरान ने खुद उसकी तस्दीक की है, किराम काजिबीन यालमून मा तफअलून। और इंसान का इस जमीन के टुकड़े पर बैठ कर इंसान गुनाह करता है, फिर जमीन का टुकड़ा भी कयामत के दिन अल्लाह जल्ला जलालहू व अम्मा नवालहू के वहां गवाही देगा, अरे अल्लाह इसने मेरी पेशानी के ऊपर मेरे ऊपर कई सजदे किए थे, कई नाफिल की थी, कई फराइज अदा किए थे, और वो भी गवाही देगा। इस जमीन का टुकड़ा ये भी देगा, अरे अल्लाह इसने मेरे ऊपर रंग पे बैठ कर ताश खेला था, जुआ खेला था, जिना किए थे। मोहतरम हज़रात, जमीन भी अल्लाह के वहां कयामत के दिन गवाही देगी। तीसरा गवाह इंसान का खुद उसका बदन है, कि उसका बदन अल्लाह तबारक व तआला के वहां गवाही देगा, अल्लाह तबारक व तआला उसकी जुबान को ताड़ा लगा देंगे, कयामत के दिन हाथ कहेगा, अरे अल्लाह उसने मुझसे फुला फुला गुनाह किए थे, बैर कहेगा, अल्लाह तबारक व तआला ये इंसान मुझे उस अपने मेरे जरिए से फुला गुनाह की तरफ लेकर जाता था, वो हर हर उस अपने से किए हुए काम और गुनाह के काम शुमार कराएगा। मोहतरम हजरात, हमें चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला की हुकुमत फरमा बदारी करने वाले बन जाए। मैंने जो आपके सामने आयत पाक तिलावत फरमाई उस पर इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, कि मगर वो लोग ही कम ईमान, मगर जो लोग ईमान लाए और अमाले सालिहा किए, अमाले सालिहा यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर चले, माशियात के अंदर, मामूलात के अंदर और अपने जिंदगी गुजारने के हर तरीके के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके की इत्तिबा की, यकीन वही शख्स कामयाब है। और दुनिया के अंदर जो भी बड़ी से बड़ी डिग्रियाँ हासिल करे, चाहे बड़ी से बड़ी कॉलेज से डिग्रियाँ हासिल करे, चाहे बड़ा से बड़ा डॉक्टर बन जाए, बड़ा से बड़ा वकील बन जाए और बड़े से बड़े अहदे पर फाइज हो जाए, तो इसके अंदर दीन न होगा, उसके दीन उसके अंदर अमाल सालिहा न होंगे, यकीन वो शख्स नाकाम है। आखिर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें अमाल सालिहा करने की तौफीक अता फरमाए और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाला